बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूँ आपका मुआलिज हकीम मोहम्मद आसम और आपको अपने यूट्यूब चैनल राज़े शफ़ा में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज एक बहुत ही परेशान कुन मसला जो नौजवान बच्चे और बच्चियों में बहुत ज़्यादा आ रहा है, क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है। गर्मी का मौसम बड़ी शिद्दत से आ रहा है। जब गर्मी का मौसम आता है, हमारे बच्चे और बच्चियों में एक मसला बहुत ज़्यादा आ जाता है कि उनको गर्मी ज़रूरत से ज़्यादा महसूस होने लगती है, गर्मी शिद्दत से महसूस होने लगती है। और गर्मी का ज़्यादा होने की वजह से जिस्म में दिल में घबराहट, जिस्म में बेचैनी और अजीब तरह से गुस्सा, चिड़चिड़ापन, हर वक्त हाथ पाँव का जलना, हर वक्त गुस्से में रहना, प्यास बहुत ज़्यादा लगती है, मुंह खुश्क बार बार होता है। प्यास, पानी बार बार पीने से पेट भरा रहता है लेकिन प्यास ख़त्म नहीं होती, मुंह बार बार खुश्क होता है जिसकी वजह से पानी पीना पड़ता है। और अक्सर चक्कर भी शुरू हो जाते हैं, और चक्कर भी ऐसे शुरू होते हैं कि ऐसे लगता है कि बैठा या खड़ा खड़ा इंसान गिर न जाए, चक्कर सा जाता है। ये आजकल बहुत ज़्यादा हमारे इस मौसम में बच्चे और बच्चियों को बहुत ज़्यादा ये मसला बन जाता है। इसके ज़्यादा असबाब ये होते हैं कि हम पानी जो है वो बहुत ज़्यादा ठंडा इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, और फास्ट फूड ज़्यादा इस्तेमाल जब होती है, मिर्च ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल होती है, और गर्म चीज़ें जिनमें गोश्त वगैरह, भुना हुआ गोश्त जिसे हम फ्राइड गोश्त कहते हैं, वो ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इस वजह से ये मामले जो हैं, ये अमराज जो हैं वो बहुत ज़्यादा, कुछ नौजवान होते हैं, कुछ चीज़ें गर्म ज़्यादा खाई जाती हैं, इसलिए ये मसला बन जाता है। दिल का घबराना, दिल को बहुत ज़्यादा घबराहट महसूस होती है, दिल में बेचैनी सी महसूस होती है, और गुस्सा ज़्यादा आता है, हाथ और पाँव का जलन ये ज़्यादा बढ़ जाता है। और इसमें एक और मसला कि मैदे की तेज़ाबियत की वजह से भी और कब्ज़ की वजह से भी ये मामला, ये मर्ज़ बढ़ जाता है। आज हम आपको एक ऐसा टोटका बताएंगे, एक ऐसा मुफ्त की चीज़ मिलेगी आपको बिल्कुल फ्री। अगर थोड़ी सी मेहनत कर ले, मिलेगी फ्री, आपको ताज़ा मिलेगी और फ्री मिलेगी। अगर वो आप इस्तेमाल ना करना चाहें, बाज़ार से लेना चाहें, तो बाज़ार से भी खुश्क मिल जाएंगे वो। आज मेरा यहाँ बैठने का मकसद सिर्फ ये था कि जिस चीज़ के मुतल्लक मैंने आपको तारुफ़ करवाना है कि वो कौन सी चीज़ है जो आपकी गर्मी को जड़ से ख़त्म कर देगी। गर्मी इंशाल्लाह आपके जिस्म में नहीं रहेगी, हाथ पाँव की जलन बेहतर होगी, दिल की घबराहट बेहतर होगी, खफकानुल कलब, दिल का धड़कना बार बार गर्मी की वजह से, पसीना बहुत ज़्यादा आना, फिर उसके अलावा रंग का पीला हो जाना, भूसका हो जाना, प्यास बहुत ज़्यादा लगती है, मुंह खुश्क बार बार होता है। प्यास, पानी बार बार पीने से पेट भरा रहता है लेकिन प्यास ख़त्म नहीं होती, मुंह बार बार खुश्क होता है जिसकी वजह से पानी पीना पड़ता है। और अक्सर चक्कर भी शुरू हो जाते हैं, और चक्कर भी ऐसे शुरू होते हैं कि ऐसे लगता है कि बैठा या खड़ा खड़ा इंसान गिर न जाए, चक्कर सा जाता है। और इस सब के लिए ये जो पौधा है, गुलहर का पौधा, गुलहर के पौधे के फूल जो हैं वो एक अक्सीर सिफत का काम करते हैं। गुलहर भी कहते हैं, गुड़हल भी कहते हैं, कई इसको पंजाबी में गरोल भी कहते हैं, लेकिन जो दो नाम तिब्बी ज़बान नाम है वो गुलहर या गुड़हल, ये दो नाम है। और ये इसका फूल है, इसकी निशानी ये है, सुरख रंग का खिला हुआ होगा और ये एक डंडी सी इसमें से निकली होगी। ये जो फूल है
یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ دل کے امراض کے لیے اور گرمی کے امراض کے لیے اکثیر صفت ہے۔ اس کو دو طریقے سے استعمال رکھا جاتا ہے۔ ایک تو یہ ہے اس کے 3 پھول لیں، رات کو مٹی کے پیالے یا گلاس میں 3 پھول 1 گلاس پانی میں بھگو دیں، صبح اٹھ کے آپ وہ جو پانی ہے وہ چھان کر پی لیں، بس صبح اور شام یہی کافی ہے۔ اس کا ایک شربت بنتا ہے، اس کا شربت بہت ہی اکثیر ہے، شربت کے 100% فوائد ہیں، الحمدللہ 100% رزلٹ ہیں۔ ہم اپنے جو گرمی کے مریض ہیں ان کو دوائی کے ساتھ یہ شربت دیتے ہیں، اور آپ جتنی مرضی گرمی کی وجہ سے دل کی گھبراہٹ ہو رہی ہو، بے چینی ہو رہی ہو، پسینہ آ رہا ہو، ہاتھ پاؤں کی جلن ہو، صرف اس شربت کے پینے سے 15-20 منٹ بعد آپ کے معاملے اللہ کے فضل سے بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آپ نے کرنا ایسا ہے، یہ 50 عدد پھول لینے ہیں، 50 عدد پھول لے کے 1.5 کلو پانی آپ نے لے کے رات کو بھگو کے رکھ دینا ہے ان پھولوں کو۔ صبح اٹھ کے آپ نے ہلکی آنچ پہ رکھنا ہے، جب آدھا پانی 3 پاؤ پانی باقی رہ جائے چھان کر، اور 3 پاؤ پانی میں 1 کلو آپ نے چینی ڈالنی ہے، چینی ڈال کر ہلکی آنچ پر پھر رکھیں، اس کو چھان کر اس کا پانی لینا ہے، آپ نے چھان کر پانی لیں، پانی بڑا اس میں فلاد بھی بہت زیادہ ہوتا ہے، تو پانی لیں، پانی میں 1.5 کلو چینی ڈال کر، اگر 3 پاؤ پانی ہے تو 1 کلو آپ میں چینی ڈالنی ہے، ہلکی آنچ پہ رکھیں، جب شربت کی طرح تیار ہو جائے تو اتار لیں۔ اس کو صبح دوپہر شام خالی پیٹ بھی استعمال رکھ سکتے ہیں۔ ایک تو یہ شربت بہت اچھا ہے جن امراض کے لیے میں نے آپ سے بات کی۔ دوسری چیز ایک نسخہ ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، ہم استعمال کرتے ہیں دعا خانے میں، صفوف مفرح کے نام سے، صفوف مفرح شاہی کے نام سے بھی استعمال کرتے ہیں، لیکن جو نسخہ زیادہ استعمال ہوتا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ عام سی چیزیں ہیں، آپ کو بازار سے مل جائیں گی، انشاءاللہ 1 ہفتے کے اندر آپ کو یہ ان چیزوں کا رزلٹ ملے گا، لیکن آپ زیادہ رکھنا ہے، آپ نے استعمال زیادہ رکھنا ہے، آپ نے 3-4 ہفتے استعمال کریں۔ ایک تو آپ نے 20 گرام آپ نے کشنیز لینا ہے، 20 گرام الائچی سبز لینی ہے، 20 گرام تباشیر لینی ہے، 20 گرام سندل سفید لینا ہے، اور 50 گرام آپ نے زرشک شیریں لینی ہے۔ یہ 5 چیزیں لے کر آپ نے اچھی طرح پیس کر محفوظ کر لیں، آدھا چمچ چھوٹا صبح، آدھا چمچ شام، کھانا کھانے کے بعد پانی کے ساتھ یا اسی شربت کے ساتھ آپ لیں۔ انشاءاللہ آپ کے گرمی کے امراض، آپ کا پسینہ، دل کی گھبراہٹ اور خفقان القلب، دل کا بار بار تیز چلنا، دھڑکنا، سانس چڑھنا، ذرا سا چلنے سے سانس پھول جانا، ہاتھ پاؤں کی جلن، ہاتھ پاؤں کی کمزوری، اعصابی کمزوری، انشاءاللہ اس نسخہ سے آپ کے یہ سارے مسئلے اللہ کے فضل سے حل ہو جائیں گے، اور آپ کو کسی اور دعا کی ضرورت بھی نہ ہوگی۔ صرف کرنا آپ نے یہ ہے کہ فاسٹ فوڈ سے، نمک مرچ سے، بازاری اشیاء سے پرہیز کرنا ہے، پانی کا زیادہ استعمال کریں، آپ لیمو پانی کا استعمال کریں، نمکین لیمو پانی کا آپ استعمال کریں، کھیرا استعمال کریں، چقندر استعمال کریں، اس کے علاوہ بند گوبھی استعمال کریں، لیمو لازمی استعمال کریں۔ جب بھی کوئی کھانا آپ کے سامنے آئے، سالن آئے، تو اس میں تھوڑا سا آپ سالن میں لیمو نچوڑ لیں، انشاءاللہ آپ کا ہضم کا نظام بہتر ہونا شروع ہو جائے گا، تیزابیت بہتر ہونی شروع ہو جائے گی۔ اور آپ نے ایسا کرنا ہے کہ بار بار پانی زیادہ استعمال کرنا ہے، آپ نے ٹھنڈی چیزوں کا استعمال آپ نے زیادہ کرنا ہے، دہی کا زیادہ استعمال کرنا ہے، پتلی لسی کا استعمال زیادہ کرنا ہے، آپ نے کھیرے کا استعمال زیادہ کرنا ہے، تربوز کا استعمال زیادہ کرنا ہے، آپ نے آلو بہارا اور زرشک شیریں یہ آپ رات کو بھگو کر رکھ دیں 1 گلاس پانی میں، صبح اٹھ کے اچھی طرح مل کر اس کا پانی لے لیں، وہ پانی آپ صبح و شام پئیں۔ اللہ پاک آپ کو، ہمیں، ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور لوگوں کے لیے آسانیاں تلاش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت شکریہ جی۔